ताश भी बैठ जाओ, आना जाना बंद करो, ठीक है ना, नहीं आना आप लोगों। थैंक यू गॉड जी। निकाले मेरे साथ पहला लड़कियों का खत और उसका पहला बाब, उसकी 18वीं आयत पढ़ेंगे। जी भाई शमा। क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के लिए नजदीक, हलाक होने वालों के नजदीक तो बेवकूफी है। हाँ जी, कलाम कहता है कि सलीब का पैगाम, बहनों तैयार है, हाथ लग थोड़ा सा देखो टाइम होने बाद सारा दिन इसको मार हैं पूरा तारी अधिकारिक हफ्ता सा भी छुट्टी है, फिर अखबारों से इबादत करनी, ठीक है। मैं चाहता हूँ जब भी आप चर्च में आए आप पूरे ध्यान से कलाम सुनो, सबके लिए मैं, ठीक है जी। दोबारा शुरू करते हैं। कहता है क्योंकि सलीब का पैगाम, किसका पैगाम? ये जो सलीब है, आज हम जो दिन मना रहे हैं गुड फ्राइडे, ये सलीब के तल्लक से है। और कलाम कहता है सलीब का पैगाम। पहले तो सलीब को समझें कि ये सलीब क्या है, पहले तो सलीब को समझे, सलीब क्या है। ये जो दो लकड़ी के पीस आपको नजर आ रहे हैं, एक सीधा है और एक स्लाइड करके उसको उसमें जड़ दिया गया है, इसको हम क्या कहते हैं जी? सलीब कहते हैं। क्या कहते हैं? सलीब कहते हैं। और ये कब से हमारी निशान, कब से हमारी पहचान और निशान बना है? जब से खुदावंद यीशु मसीह इस पर मसलूब हुए। उससे पहले ये क्या था? उससे पहले ये सजा थी। क्या थी? क्या थी? सब कहेंगे क्या थी? ये सजा थी। कौन सी सजा? जैसे हमारे मुल्क में सबसे जो बुरी सजा है या इबरतनाक सजा है वो क्या है? सजाए मौत, फांसी की सजा। जिसने कोई बहुत बड़ा गुनाह किया होता है उसको फांसी पर लटकाया जाता है। उसको फांसी पर लटकाकर ये लोगों के लिए इबरत का निशान बनाया जाता है कि आइंदा के बाद इस तरह का कसूर या इस तरह का गुनाह कोई ना करे। तब कहेंगे हालेलुया। सेल्फी पे करते हैं, मैं देखता हूँ, ठीक है जी। तो इसलिए इबरतनाक निशान को जो कहते हैं वो फांसी का निशान कहते हैं। लेकिन जब खुदावंद यीशु मसीह अपनी खिदमत के दौरान थे तो उस वक्त ये सलीब था। जिस किसी को भी इबरत का निशान बनाया जाता था उसको सलीब दी जाती थी। उसको क्या दी जाती थी? सलीब दी जाती थी। और इसको लानती सजा कहते थे। क्या कहते थे? कौन सी सजा? लानती सजा इसको कहते थे। अब खुदावंद यीशु मसीह को जो सजा दी गई वो इबरतनाक सजा थी, वो फांसी से बढ़कर वो लानती गिना गया। कलाम में लिखा है वो लानती गिना गया। हालांकि वो था नहीं, लेकिन वो लानती गिना गया। क्यों? क्योंकि वो सलीब पर चढ़ाया गया। इसीलिए उसके इर्द गिर्द दो डाकू भी थे और डाकुओं को भी सलीब पर चढ़ाया गया। खुदावंद यीशु मसीह के एक दाएं था और एक बाएं था। सब कहेंगे हालेलुया। अब कलाम कहता है ये जो सलीब है ये कोई पैगाम देती। ये क्या देती है? ये कोई पैगाम दे रही, मैसेज दे रही, कुछ ना कुछ बता रही। पैगाम क्या होता है? अगर हम कहीं पर जाएं तो आज का तो वैसे फोन का दौर है, किसी को बताने की जरूरत ही नहीं। लेकिन पुराने दौर के अंदर जब हम कहीं जाते थे, हमारा कोई रिलेटिव, कोई रिश्तेदार अगर वहाँ पर रहता और हमारे पास से कोई वहाँ जा रहा होता तो हम उसके साथ हाथ पैगाम भेजते थे, लिख कर या बोल कर, या हम उसको बताते हैं भाई मेरा पैगाम उसको देना। अब कलाम कहता है सलीब जो है ये पैगाम दे रही। क्या दे रही है? एक पैगाम दे रही, एक मैसेज दे रही, एक इत्तला दे रही, एक खबर दे रही है। सब कहेंगे हालेलुया। एक मैसेज, एक खबर कौन दे रही है? ये सलीब दे रही है। रस्ता दे बहन को कि सलीब का पैगाम। अब वो पैगाम दो तरह के लोगों के लिए है। यहां तक समझ आ गया सलीब क्या है? अब इस सलीब पर से कुछ पैगाम जारी हुआ है, वो दो तरह के लोग हैं। ठीक है जी। वो दो तरह के लोग कौन से हैं भाई? पढ़िए। सलीब का पैगाम, पहला जो ग्रुप है वो हलाक होने वाले हैं, वो मरने वाले हैं। यानी मरने से मुराद वो मौत नहीं जो मैं और आप मरेंगे। मरने से मुराद तबाही है। मरने से मुराद जीते जी किसी ना किसी मुसीबत परेशानी के अंदर
پھنسے رہنے کو ہلاکت کہتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ آپ کی بیماری ہو سکتی ہے, لاچاری ہو سکتی ہے, اور بہت کچھ ہو سکتا ہے. یاد رکھیں یہ خدا سے الگ رہنے والے لوگوں کی بات ہو رہی ہے. خدا کے لوگوں کا بھی مصیبت پریشانی آتی ہے, اس کو آزمائش کہتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن کلام کہتا ہے یہ جو صلیب کا پیغام ہے یہ ہلاک ہونے والوں کے لیے ایک میسج دے رہا ہے. ہلاک ہونے والے اس میسج کو بے وقوفی سمجھتے ہیں. کیا سمجھتے ہیں؟ کیا سمجھتے ہیں؟ سب کہیں گے کیا سمجھتے ہیں؟ بے وقوفی سمجھتے ہیں. لیکن ایک دوسرا گروپ ہے, وہ کون ہے جی؟ پڑھیں گے. دوسرا گروپ کون سا ہے؟ ہاللیلویا جی پڑھیں. کیونکہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے, لیکن مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک یہ خدا کی قدرت ہے. کیا ہے یہ؟ سب کہیں گے کیا ہے؟ وہ صلیب پر جو پیغام دیا گیا وہ کیا ہے؟ خدا کی. آپ اس چرچ کا نام کیا ہے, کسی کو پتا؟ پڑھے لکھے بچے یہاں دیکھ سکتے ہیں کیا لکھا ہوا ہے آپ؟ گاڈس پاور. ایمان لانے والوں کے لیے یہ گاڈس پاور ہے. اس چرچ کا نام گاڈس پاور ہے, خدا کی قدرت. اس چرچ کا نام مجھے خداوند نے خود دیا ہے. دعا کے اندر روح کی ہدایت سے یہ نام رکھا گیا, کسی کی بدنی خواہش پر نہیں, کسی مشن نے نہیں رکھا, یہ میں نے خود نام رکھا ہے. خدا نے مجھے یہ نام دیا ہے. سب کہیں گے ہاللیلویا. ویسے کہیں گے ہاللیلویا. خدا کی قدرت ہے, لیکن کس کے لیے؟ سب کے لیے نہیں. اس کے لیے جو ایمان لائے گا, اس کے لیے جو اس پیغام پر جو صلیب سے نکل رہا ہے, جو صلیب پر لٹکا ہوا شخص یعنی میرا اور آپ کا مسیحا دے رہا ہے. اگر اس پیغام پر کوئی ایمان لاتا ہے تو وہ خدا کی قدرت ہے. اس کی زندگی میں خدا کی قدرت کام کرے گی. اس کی زندگی میں گاڈس پاور کام کرے گی. اس کی زندگی میں پاور آف گاڈ کام کرے گی. سب کہیں گے ہاللیلویا. لیکن جو اس کو ایمان نہیں لاتا, جو اس کو سرسری لیتا ہے, جو اس صلیب کو اور اس میں نکلنے والے پیغام کو سمجھتا نہیں ہے, اس پر ایمان نہیں لاتا, ایمان لا کر توبہ نہیں کرتا. ابھی ہم نے گیت کے اندر گایا, توبہ کر کے گناہ تو بچ جان سارے یا بچارے. کیا لکھا ہے؟ ہاللیلویا. اب کلام کہتا ہے صلیب کا پیغام جو ہے ہمیں دو طرح کے پیغام دیتا ہے. ایک وہ لوگ ہیں جو ریسیو کر لیتے ہیں ان کی زندگی میں خدا کی قدرت بن کر. ایک وہ لوگ ہیں جو ایمان نہیں رکھتے, ان کی زندگی میں وہ تباہی کو, ان کی زندگی میں وہ خدا کی قدرت کو دیکھ نہیں پاتے, ان کی زندگی میں وہ خدا کی قدرت کام نہیں کرتی. سب کہیں گے ہاللیلویا. آئے آگے بڑھتے ہیں, لوکا کی انجیل میرے ساتھ نکالیں اور اس صلیب کے منظر کو دیکھیں گے جس کو آپ آج منا رہے ہیں. آج میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں, یا میرا جو کلام میسج ہے وہ یہ ہے کہ آج کا دن, آج کا جمعہ گڈ فرائیڈے کیسے بنا, کیسے یہ گڈ میرے اور آپ کے لیے کیسے گڈ بنا ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے میں کہہ رہا تھا کسی کا بیٹا مر گیا اور ہم کہہ رہے ہیں کہ گڈ, لیکن واقعی یہ گڈ ہے. لیکن یہ کیسے گڈ بنا؟ تھوڑا آگے بڑھتے ہیں. لوکا کی انجیل 23واں باب اور اس کی 39ویں آیت پڑھیں گے. اگر کوئی پڑھ سکتا ہے تو پڑھ دے, شاباش. کلام میں لکھا ہے, پھر جو بدکار صلیب پر لٹکائے گئے تھے ان میں سے ایک یوں تانا دینے لگا کہ کیا تو مسیح نہیں, تو اپنے آپ کو اور ہم کو بچا. اب آپ کو تھوڑا سا میں منظر کی طرف لے کر جانا چاہتا ہوں. 3 صلیبیں ہیں, ایک دائیں اور ایک بائیں, اور سینٹر والی صلیب کے اوپر خدا یسوع مسیح ہے. سب کہیں گے ہاللیلویا. پھر سے کہیں گے ہاللیلویا. ہاتھوں کو لہرائیں, سونا منع ہے. ہاتھوں کو لہرائیں, سونا منع ہے. ایک دوسرے سے کہیں سونا منع ہے. شاباش شاباش. ایک دوسرے کو وہ سونا منع ہے, ایک دوسرے کو وہ سونا منع ہے. آپ یہاں سونے نہیں آئے, کلام سننے آئے ہیں. کلام کے بعد آپ کو زبردست کھانا کھلایا جائے گا, بیٹھ کر پریشان نہیں ہونا, ٹھنڈا پانی وہاں پڑا ہو. سب کہیں گے ہاللیلویا. اچھا جی, 3 صلیبیں ہیں. ایک صلیب پر خداوند یسوع مسیح ہے جس نے گڈ فرائیڈے آج کا دن ہمارے لیے گڈ کیا, اور 2 صلیبوں پر 2 ڈاکو ہیں. اب ایک ڈاکو کہتا ہے, وہ جو بدکار ہے وہ کہتا ہے کہ اپنے آپ کو بھی بچا اور ہمیں بھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ڈاکو ہے یہ جانتا ہے کہ یہ بچا سکتا. سب کہیں گے ہاللیلویا. اس کے پاس یہ گاڈس پاور ہے, اس کے پاس یہ خدا کی قدرت ہے. اس کا مطلب یہ ہے بدکار یہ جانتا ہے. اور آپ جب اس منتر کو دیکھتے ہیں تو وہ سینٹر والی جو صلیب ہے, دونوں صلیبیں ایک جیسی اس کو نظر آ رہی, دونوں ایسے ہی ہے نا, ادھر والے کی بھی اور ادھر والے کو بھی
ادھر بھی ایک ڈاکو ہے اور ادھر بھی ایک ڈاکو ہے، لیکن بیچ والا جو ہے وہ میرا اور آپ کا مسیحا ہے۔ اب ایک کہہ رہا ہے کہ اپنے آپ کو بھی بچا اور مجھے بھی۔ آگے بڑھتے ہیں، آگے کیا لکھا ہے؟ مگر دوسرے نے اسے جھڑکا ہے، جواب دیا کیا تو خدا سے بھی نہیں ڈرتا؟ کیا جواب دیا اس نے؟ خدا یسوع مسیح نے جواب دیا یا دوسرے ڈاکو نے؟ دوسرا جو ڈاکو اس طرف ہے، اس طرف ڈلا رہے ہیں، اس طرف ہے۔ دوسرے والے نے کہا اس والے سے کہ کیا تو خدا سے بھی نہیں ڈرتا؟ حالانکہ کہہ رہا ہے اسی کی سزا پار ہے۔ اگر تو خدا سے ڈرتا تو ڈاکے نہ مارتا، اگر تو خدا سے ڈرتا تو بدکار نہ بنتا، اگر تو خدا سے ڈرتا تو آج صلیب پر تو نہ لٹکا ہوتا۔ کہتا ہے کیا تو خدا سے بھی نہیں ڈرتا؟ تو اپنے کیے کی سزا پار ہے۔ پڑھتے ہیں آگے۔ تھینک یو لارڈ۔ اور وہ تو خدا سے بھی نہیں ڈرتا، حالانکہ اسی سزا میں گرفتار ہے، اور ہماری سزا تو واجبی ہے۔ ہماری سزا کیا ہے؟ واجبی ہے۔ کہتا ہے کیونکہ اپنے کاموں کا کیا پا رہے ہیں؟ بدلہ پا رہے ہیں، لیکن اس نے کوئی بھیجا کام نہیں کیا۔ سب کہیں گے ہاللیلویا۔ دوسرا جو ہے وہ بھی تکلیف میں ہے، اس کو بھی کیل لگے ہیں، اس کو بھی صلیب پر چڑھایا گیا ہے، وہ بھی پریشانی کے اندر ہے، اس کو بھی دھوپ لگ رہی ہے، اس کو بھی گرمی لگ رہی ہے، اس کو بھی ساری تکلیف وہ موجود ہے جو اس ڈاکو کے پاس ہے۔ لیکن یہ ڈاکو یہاں پر یہ سوچ کے بیٹھا ہے کہ یہ جو ساتھ کھڑا ہے، یہ جو سینٹر میں صلیب ہے، اس پر جو چڑھا ہے، اس پر جس کو چڑھایا گیا ہے، اس کے پاس یہ قدرت ہے، کیونکہ اس نے دیکھا تھا مردوں کو زندے ہوتے، ہاللیلویا۔ اس نے سنا تھا کوڑیوں کو ٹھیک ہوتے ہوئے، ہاللیلویا۔ اس نے دیکھا تھا کہ کس طرح سے ایک 12 سال کی روگن جو ہے وہ اس کا پلہ چھونے سے ہی شفا پا جاتی ہے۔ اس ڈاکو نے یہ دیکھا ہے، یہ سنا ہے، کہیں نہ کہیں سے یہ بات اس تک پہنچی ہے۔ سب کہیں گے ہاللیلویا۔ اس لیے وہ چاہ رہا ہے کہ ہمیں بچا لے، لیکن دوسرے کو اپنی تکلیف کی، اپنی بات کی نہیں۔ وہ کہتا ہے دیکھ تو جو کچھ بھی کہہ رہا ہے نا، تیری تے میری سزا واجبی، اسی جو کچھ کیتا ہے نا اسی اسے لائق سی، لیکن جڑا ویرچکل ہوتا ہے نا، انہیں کچھ بھی کیتا نہیں۔ اصل میں اس نے صحیح طرح سے اس کو پہچانا، اس نے صحیح طرح سے اس صلیب پر غور کیا، اس نے صحیح طرح سے خدا یسوع مسیح کو پہچانا کہ یہ بیچ میں جو صلیب ہے یہ کیا کر رہی ہے، اس پر جو پیغام نکل رہا ہے یہ کیا نکل رہا ہے۔ اس کے لیے کہتا ہے پہلے تو اس کا منہ بند کر دیتا ہے، پہلے تو گواہی دیتا ہے کس کی؟ خدا یسوع مسیح کی، اور اقرار کرتا ہے اپنے گناہوں کا، ہاللیلویا۔ گناہوں کا بھی اقرار بھی کرتا ہے اور اس یسوع مسیح کی گواہی بھی دیتا ہے، اس نے کچھ نہیں کیا، ہم نے سب کچھ کیا ہے، اس لیے ہم آج یہاں پر کرے ہیں۔ اور پھر ایک کام اور کرتا ہے، کیا کہتا ہے جی وہ؟ پھر لکھا ہے، پھر اس نے کہا اے یسوع جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے کیا کرنا؟ یہ کلموں میں سے کلمہ بھی ہے۔ اور خدا یسوع مسیح نے کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ، کس نے کہا؟ کس نے کہا؟ پہلے والے کو نہیں کہا، اس کو بھی کہنا چاہیے، اس کو بھی تو سیم تکلیف ہے، دعا جو بھی کرن دے، خدا یسوع مسیح سے بات تو وہ بھی کر رہا ہے اور بات یہ بھی کر رہا ہے، کچھ وہ بھی مانگ رہا ہے اور کچھ۔ آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آپ کہاں پر کھڑے۔ پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا ہلاک ہونے والوں کے لیے بیوقوفی، آپ کہاں پر کھڑے؟ ایمان لانے والوں کے لیے خدا کی قدرت۔ اگر آپ ایمان لانے والے ہیں تو خدا کی قدرت آپ کی زندگی میں کام کرے، لیکن اگر آپ ایمان کہیں نہیں لاتے تو بائبل مقدس کہتی ہے، میں نہیں کہتا، ایمان نہ لانے والے کو بیوقوف کہتی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی زندگی میں کہتا ہے ڈسٹرکشن رہے گی، ہلاکت رہے گی۔ یہ زندگی موت کی بات نہیں ہو رہی، یہ جو ہلاکت ہے ڈسٹرکشن لفظ اس کے لیے استعمال ہوا، یعنی اس کی زندگی میں ہر جگہ پر تباہی رہے گی، اس کی فیملی میں تباہی رہے گی، اس کے گھر میں تباہی رہے گی، وہ بیماریوں میں چکرا رہے گا، وہ کہیں نہ کہیں مصیبت پریشانی کے اندر رہے گا۔ یہ میں اس وقت شخص کی بات کر رہا ہوں جو خدا سے دور ہے، جو ایمان نہیں رکھتا، جو چرچ کے ساتھ اچھی طرح سے ریلیٹ نہیں ہے، جو یسوع مسیح کی صلیب کے پاس کھڑا ہو کر ساتھ کھڑا ہے، صلیب پر سب کچھ دیکھ رہا ہے، سیم ہے دونوں کو فاصلہ، سیم ہے دونوں کی نظر، سیم دونوں کو منظر نظر آ رہا ہے، لیکن ایک کہتا ہے مجھے شفا نہیں چاہیے، مجھے جو ہے وہ تکلیف سے چھٹکارا نہیں پانا، بلکہ مجھے چاہیے کیا؟ فردوس میں کہاں پر جگہ چاہیے؟ ہاں، باپ ابراہیم دی گود چ جگہ چاہیے جی سانو چاہیے، جی اسی کہنے ہیں کہ ساری دیکھ جی دواں گے وہ باپ ابراہیم دی گود چ جگہ دے گی، نہیں۔ آج میں آپ کو صاف سیدھا بتاتا رہوں گا، باپ ابراہیم کی گود میں جگہ ایک ہی کام کرنے سے ملتی ہے، وہ توبہ جو اس نے کی، وہ گناہوں کا اقرار ہے جو اس ڈاکو نے کیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس کے ساتھ کیا ہوا، اس کو فوراً جواب ملا ہے۔ آپ بتائیں خدا یسوع مسیح کو دوسرے ڈاکو کی بات سنی ہے یا نہیں؟ تھوڑی سنی ہے، دیر بھی سنی،
भी तो सुनिए ना, इसकी भी तो सुनिए। सुनता वो सबकी है, क्या कह सुनता वो, लेकिन सुनना आप जो बोल रहे हैं उस पर डिपेंड करता है कि वो आपको किस तरह का जवाब दे, वो खामोश रहे या जवाब दे। अगर तो आप अपने गुनाहों का इकरार करके और ये समझ जाएंगे कि ये जो लटका है ये मेरे गुनाहों के लिए लटका है, मैंने ये कसूर किए थे, मैंने ये पाप किए थे और आज इसको सलीब उठानी पड़ी, तो फिर तो वो जवाब देगा। उसने कहा तू आज ही हुणे तू बादशाही की गल कर दिया, तू मैंने बादशाह मान लिया, आज ही अपना बादशाह मान लिया। भले तू सारी उम्र डाके मारे ने, सारी उम्र तू बदकारियां की, लेकिन आज तू मैंने पहचान गया, आज ही तेरा पिछले डाके खत्म, बदकारियां खत्म, तू आज ही मेरे नाल फिरदौस च होएगा। तो दूजा कितने गया, कितने गया, उसी का तो भैया भी जन्म च गया, तो लिखा है। लेकिन मुझे ये लगता है इसको कहा कि तू आज ही मेरे साथ कहाँ पर होगा, आज तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। कलाम कहता है सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के लिए बेवकूफ़ी है। अब जब हम उस पर ईमान नहीं रखते, उस पर पूरी तरह से उसको समझते नहीं और अपने गुनाहों का इकरार नहीं करते, तो बिल्कुल हमारी दुआएं किसी काम की नहीं है। हम मांगते तो हैं, हमें मिलता नहीं है, वो हमारे लिए बेवकूफ़ी बन जाता है, जिस तरह इस डाकू के लिए बन गया। एक उसी जगह पर रहकर एक शख्स फिरदौस में चला गया और एक उसी शख्स एक जगह पर रहकर खुदावंद यीशु मसीह ने उसको जवाब भी नहीं दिया। सब कहेंगे हालेलुया, जैसे कहेंगे हालेलुया। और इसी सलीब पर से खुदावंद यीशु मसीह ने 7 कलमात डिलीवर करके, 7 बातें कहकर वो इस दुनिया से रुखसत हुआ और मेरे और आपके लिए उसने कहा है बाप इनको माफ कर, क्योंकि ये जानते ही नहीं कि क्या करते हैं, क्योंकि इनको पता नहीं। सलीब पर चढ़कर भी उसने माफ किया, तकलीफ में रहकर भी उसने माफ किया। जो उसको कोड़े मार रहे हैं, जो उसके कांटों का ताज उसको सर पर रख रहे हैं, जिसके मुंह पर थूक रहे हैं, जो उस पर ताने लगा रहे हैं, उसके कपड़ों पर कूड़ा डाल रहे हैं, उसके बारे में खुदावंद यीशु मसीह कहता है इनको क्या कर दे, इनको माफ कर दे, क्योंकि इनको असल में पता ही नहीं है। डाकू से कहता है तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। हालेलुया, ऐसे कहेंगे हालेलुया, और सबसे कहेंगे हालेलुया। और एक वक्त आया कि खुदावंद यीशु मसीह ने कहा एली एली लमा शबक्तनी, ऐ खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिता है। दसो साढ़े गुनाह ही है सन, यूहन्ना ने पहले ही दस दिता, वो है खुदा का बड़ा जो दुनिया के गुनाह उठा लिया जाता है, उसकी कमर पर उसके ऊपर इतना वजन था हमारे गुनाहों का, हमारी खताओं का, हमारी बदकारियों का, कि एक वक्त आया कि बाप ने अपने बेटे को थोड़े लम्हात के लिए छोड़ दिया। और ये प्रोफेसी भी थी, ये नबूवत भी थी। खुदावंद यीशु मसीह की ज़िंदगी में जो कुछ भी हुआ वो पहले लिखा गया था। मैं आपको बताना चाहता हूँ हमारी ज़िंदगी में भी वो सब कुछ होगा जो कलाम के अंदर लिखा गया मेरे और आपके लिए, वो सब कुछ होकर रहेगा। वो अटल नहीं है, वो कभी भी टल नहीं सकता। सब कहेंगे हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि तू आज ही मेरे साथ कहाँ पर होगा, फिरदौस में होगा। तूने इकरार कर लिया है, तूने गुनाहों की माफ़ी को हासिल कर लिया है, तूने तौबा कर ली है, तूने मुझे पहचान लिया है। आज तू मेरे साथ अभी से, तेरा वक्त जो है वो अभी से स्टार्ट हो गया है। तू आज से ही मेरे साथ होगा, क्योंकि तेरा ये ईमान, तेरा ये भरोसा, तेरा ये बिलीव है कि तू मेरे साथ फिरदौस में जाने के लिए तैयार है। सब कहेंगे हालेलुया। अब आगे बढ़ते हैं। इस सलीब पर जब वो लटका हुआ था, इस डाकू के लिए तो ये हुआ, दूसरे के लिए कुछ नहीं हुआ। अब मेरे और आपके लिए क्या हुआ हम वो देखने लगे। आगे बढ़ते हैं जी, कोई पढ़ते इसको। प्रेज़ द लॉर्ड जीसस, हालेलुया। कुर्सियों का खत उसका दूसरा बाब, उसकी 13वीं आयत से पढ़ेंगे बुलंद आवाज से। कुर्सियों का खत दूसरा बाब 13वीं आयत। मैं आज आपको बताने लगा हूँ कि ये गुड फ्राइडे गुड कैसे बना। डाकू के लिए भी उस दिन गुड बना, मेरे और आपके लिए कैसे बना जी, पढ़ें। और उसने तुम्हें भी तो अपने कसूरों और जिस्म की नापाकी के सबब से खुदा के उसके साथ जिंदा किया। हाँ जी, उसके साथ जिंदा किया। आगे, और हमारे सब कसूर माफ किए। हमारे सब क्या किए जी, कसूर माफ किए। सब कहेंगे हालेलुया। अपने हाथों को लहरा कर कहेंगे हालेलुया, और कहेंगे हालेलुया, उसे कहेंगे हालेलुया। हम सुनने के लिए तैयार हैं। और ਤੁਹਾਡੇ फायदे की गल दसन लगा, ਤੁਹਾਡੇ वास्ते ਅੱਜ ਕੀ ਹੋਇਆ, गुड फ्राइडे गुड किवें होया वो दसन लगा। एक किवें जिहड़ा आ ਸਾਡੇ वास्ते भला आ, किवें ਸਾਡੇ वास्ते अच्छा है। बेटा वो कोने से चल जगह है। सब कहेंगे हालेलुया। जी बड़े भाई, उसने हमारे
پڑھیں جی. हमारे सब कसूर माफ किए اس نے ہمارے کتنے قصور معاف کیے جی؟ سارے کہیں گے کتنے قصور معاف کیے؟ کتنے؟ ایک دو چار. جڑے بچپن سے کیتے تھا, جڑے شادی شدہ ہو کے کیتے, جڑے کوارے پن سے کیتے, جڑے بڑھے ہو کے کیتے. آپ نہیں سمجھے, بابے گناہ نہیں کرتے, کرتے ہیں سب کرتے ہیں. کلام کہتا ہے سب قصور. کتنے؟ سب قصور. کیا کر دیا اس نے؟ صلیب پر سب قصور معاف ہوئے ہیں. اس لیے گڈ ہے آج, اس لیے نہیں ہے کہ مریم کا بیٹا مر گیا. ہلیلویا. کچھ لوگوں نے آج اس کو کہنا گڈ فرائیڈے ہے اور منانا سوگ کر کے. کیا کر تو سوگ منانا چاہیے؟ نہیں, کلام نہیں کہتا. کلام کہتا ہے یہ گڈ ہے, کلام کہتا ہے یہ اچھا ہے. کیوں؟ اس کے لیے تو اچھا نہیں تھا, اس کا تو پلان تھا, منصوبہ تھا, وہ ایسے ہونا ہی تھا. اگر وہ ویسا نہ ہوتا تو آج ہم اس کو گڈ نہ کہتے. کلام کہتا ہے اس نے ہمارے سب قصور معاف کیے. آگے بڑھیں جی. और हुक्मों की वो दस्तावेज اور حکموں کی وہ دستاویز. حکموں کی वो दस्तावेज دستاویز سمجھتے ہیں؟ وہ دستاویز پتا جو کدھر کدھر کہا اپنا ہاتھ کھڑا کرو. معلوم کہاں ہاتھ کھڑا کریں گے, قاعدہ نہیں. معلوم کا اونچا ہاتھ کرو. برکت کی گل ہے. تھوڑے گھر کے کاغذات ہے نے کدی ویکھے جو کہیں انہیں ویکھے جو نا کدی ہے. 3-4 پیپر کٹھے ہونے نے ہے, کوئی اسٹامپ پیپر ہے, کوئی رجسٹری پیپر ہے, کوئی اینچ ہے, کوئی اینچ ہے. وہ دستاویز وہ کی ہے. وہ کدے نام تے بھن ابو دے نام تے نا. کدے نام تے بھائی جی؟ تہاڈے نام تے نا بھائی جی, تہاڈے نام تے نا. ابھی اس دستاویز کی بات ہوں. دستاویز سمجھ آ گئی. ہوں دوبارہ پڑھو بھائی. और हुक्मों की वो حکموں کی وہ دستاویز. حکموں کی वो दस्तावेज ایک فائل سی جہدے تے حکم لکھے سن. کی لکھے سن؟ حکم تو مراد آرڈر. کہندے نہیں تسی یہ قبضہ نہیں لے سکتے کہ کوئی کدے آرڈر نے. کورٹ دے, کورٹ دا آرڈر ہے, سٹیمپ لگی, سٹے آرڈر لے آیا سی. اے انہاں چر خالی نہیں کرا سکتے کہ کوئی 2 مہینے دا سٹے آرڈر. آرڈر تے آرڈر کی وہ دستاویز, وہ ڈاکومنٹس. وہ سمجھ آ گئی. دستاویز کی سمجھ آ گئی اور حکموں کی سمجھ آ گئی. پھر کیا ہوا جی؟ پڑھیں. और हुक्मों की वो दस्तावेज حکموں کی وہ دستاویز मिटा डाली مٹا ڈالی. حکموں کی وہ دستاویز मिटा डाली کیا کی؟ سارے کہیں گے کیا کی؟ حکموں کی وہ دستاویز مٹا ڈالی. ختم, فنش. وہ فائل مٹا ڈالی. وہ کورٹ کے آرڈر, وہ جج نے جو آرڈر لکھ کے رکھا تھا, لیکن وہ آرڈر وہ دستاویز تھا کیا؟ پڑھیں جی. کیا تھا؟ जो हमारे नाम पर وہ کس کے نام پر تھی؟ जो हमारे नाम سارے کو کس کے نام پر تھی؟ میں ایسے ہاتھ رکھ کے کہیں نا ذرا. کس کے نام پر تھی؟ کس کے نام پر تھی؟ بابا جی کتنے نام سی؟ ہمارے نام پر. وہ ڈاکومنٹس, وہ کورٹ کے آرڈر کس کے نام پر تھے؟ آپ کہیں میرے نام پر. کہیں میرے نام پر. وہ تے لکھیا سی بڑا بڑا بار اندر میرے گناہ اقبال. لکھیا سی آصف, پاسٹر تے بات پڑھے, لکھیا سی آصف اقبال تے سارے گناہ نے کیتے نے تے فرشتے ویندے سن. تو خالی پیپر بھی لکھے جاندے سی. ٹھیک ہے. حکموں کی وہ دستاویز جو ہمارے کس پر تھی؟ ہمارے نام پر تھی. ہمارے نام پر تے جدے نہ ہوئے وہ چیز کدی ہوندی ہے؟ تہاڈا نام تہاڈے گھر تبو دے گھر تے ابو دا ہے نا. وہ دے علاوہ کوئی بیچ نہیں سکدا. بیچ کے بتاؤ نہیں بیچ, کیونکہ وہ اس کے نام پر ہے. جس کا نام لکھا ہے وہ چیز اس کی ہے. جس کا نام لکھا ہے وہ دستاویز, وہ ڈاکومنٹس اس کے نام پر تھے. اور پھر اور کیا تھے؟ اس کے خلاف بھی تھے. یہی لکھا ہے. پڑھو جی. اور ہمارے خلاف اب میں پورا کلام پڑھنے لگا ہوں. 14ویں آیت. حکموں کی وہ دستاویز مٹا ڈالی جو ہمارے نام پر تھی اور ہمارے خلاف سی. اسی کوئی چیز خلاف ہوئے تو کی ہوتا ہے؟ جیسے تو بندہ بندے کے خلاف ہو تو ڈر لگا نہیں لگا نہیں نا. وہ کیس کسی سے چلتا ہو, کتنا چلتا ہے تو اندازہ ہوئے گا. اگر کسی نے کسی کے خلاف کیس کیا ہوا ہے تو اس کا ڈر رہتا ہے
कभी भी वो छापा पड़वा सकता है, कभी भी आपको करा सकता है। अब कलाम कहता है हुक्मों की वो दस्तावेज जो हमारे नाम पर थी और हमारे खिलाफ थी। इसका मतलब कुछ ऐसा आसमान पर एक रजिस्टर, एक डॉक्यूमेंट, एक फाइल जो मेरी और आपकी नाम बनाम लिखी हुई थी, खुदावंद यीशु मसीह ने वो मिटा डाली। क्या की? वो मिटा डाली। लेकिन कैसे मिटाई गई? पढ़े। उसको सलीब पर, उस दस्तावेज को कहां पर? देखो मिलना मिलेगा, पता। उसको सलीब पर क्या किया जी? कीलों से जड़कर फिर सामने से हटा दिया। सामने हटा, जांच दे सामने हो। कोर्ट ने वो फाइल डिसमिस कर दी, मुस्तरद कर देता, उस फाइल को साइड पर कर। लेकिन कब? कहां पर हुआ? कहां पर हुआ? कैसे हुआ? कीलों से जड़कर। इसका मतलब यह है कि जब खुदावंद यीशु मसीह सलीब पर थे, जब उसको कील लगाए जा रहे थे, तो वो मेरे और आपके गुनाहों की वजह से लगा। वो ठक जब एक चोट लगती थी, एक पेज फाड़ा जाता, उसने हमारे सब कसूर, सब कहेंगे हालेलुया, उसी के सोना शुरू कर हाथ लगाए ते खुदावंद यीशु मसीह सलीब पे चढ़े ने, कोई सो ही जाते। फिर से कहेंगे हालेलुया। एक दूसरे से कहे सोना मना है, मैं तो नहीं सोने देता, घर जाके सोना। अब अगली बात चलते हैं। कलाम में लिखा है हुक्मों की वो दस्तावेज जो हमारे नाम पर थी और हमारे खिलाफ थी। वो कैसे खुदावंद यीशु मसीह ने साइड पर हटाई? सलीब पर उसको कीलों से जड़कर सामने से क्या किया जी? हटा दिया। सब कहेंगे हालेलुया। उसने हमारे सब कसूर कैसे माफ किए हैं? सलीब पर चढ़कर। अब आपको समझ आ गई गुड फ्राइडे गुड कैसे बना? एक बंदे का केस ही कैंसिल हो रही हो तो आपकी मिठाइयां बांटता नहीं बांटता, इसलिए तो नोरस वाला पानी पींदे हो, इसलिए आप गली गली से देखो लोग अक्सर मंदिर में बिरयानियां खाते हो हैं। क्या ख्याल है? आज आपको समझ आ गया कि गुड फ्राइडे गुड क्यों बना। लेकिन इसमें से एक पैगाम निकल रहा है, ये सबके साथ नहीं होता ही। अब अगली बात सुन लें। ये कसूर, ये दस्तावेज उसने अपना काम किया है, आपका काम बाकी है। अभी आपका काम अभी बाकी है। उसने वो काम हजारों साल पहले किया, जिसकी वजह से आज का दिन, आज का ये जुमा, जिसको आप मुबारक जुमा कहते हैं, जिसको आप फ्राइडे को गुड कहते हैं, उसने हजारों साल पहले ये करके, और ये आसान नहीं था, ये मुश्किल था। सलीब उठाना मुश्किल था, कांटों का ताज अपने सर पर रखना मुश्किल था, उसको ताने सहना मुश्किल था, घसीटा जाना मुश्किल था। लेकिन उसने सब कुछ अपने ऊपर लिया ताकि मेरे और आपके जो गुनाह जो ऊपर आसमान पर लिखे हुए थे, जो लिस्ट बनी हुई थी मेरे और आपके गुनाह, वो माफ हो जाए। और उसने ये सारा कुछ करके हमारे कसूर माफ किए। पहला जो काम सलीब पर हुआ वो ये हुआ कि हमारे नाम पर जो केस था, जो गुनाह थे, उसने हमें माफ उनसे छुड़ाया। एक बात की समझ आ गई सबके लिए? हालेलुया। इन दिनों तक समझ आइए। आप फिलिपियों का काल 3 बाब 18 आयत पढ़ के इस सेशन को क्लोज करेंगे। अगली बात अगले सेशन में सीखेंगे। फिलिपियों का काल 3 बाब 18 आयत जल्दी से पढ़ देंगे। पूरा आपका कड़ी खराब रही है, कल से ही कर देते। हाँ जी, ऐसे हैं, हाँ जी, बतेरे ऐसे हैं जिनका जिक्र मैंने तुमसे फिलिपियों का काल 3 बाब 18 आयत रेफरेंस चेक कर लें, फिर पढ़ दें। जी, उनके बतेरे ऐसे हैं जिनका जिक्र मैंने। हाँ जी, 17 ऐसे पढ़ दें। कलाम में लिखा है, भाइयों तुम सब मिलकर मेरी मानद बनो और उन लोगों को पहचानो जिस तरह से चलते हैं, जिसका नमूना तो हम में पाते हो। कलाम में लिखा है, क्योंकि बतेरे ऐसे हैं जिनका जिक्र मैंने तुमसे बारहा किया है। कब किया है? सब कहेंगे कब किया है? और उस रसूल फिलिपियों की कलीसिया को कहता है मैंने उसका जिक्र बार बार किया है। किसका जिक्र बार बार किया जी? पढ़े। और अब भी रो रो कर कहता हूँ,
اب بھی کیا کہتا ہوں؟ रो रो कर कहता رو رو کے وہ کہن دیا ہے، رو رو کے کلام سنان دیا ہے. کہندا پہلا بھی میں کہندا رہا تے ہن بھی میں رو رو کے کہہ رہے ہیں. کیا کہہ رہے جی؟ कहता हूँ कि वो अपने चाल चलन से کہ وہ اپنے چال چلن سے کیسے؟ سارے کہیں گے کیسے؟ پھر سے کہیں گے کیسے؟ وہ اپنے چال چلن سے کیا کرتے ہیں جی؟ مسیح کی صلیب کو، صلیب کے दुश्मन है صلیب کے दुश्मन है سارے کو صلیب کے کون؟ وہ اپنے چال چلن سے، وہ اپنے، اس کا مطلب یہ ہے خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا، اس نے ہمارے نام پر جو حکم تھے، جو گناہ تھے، جو غلطیاں تھی، اس کی دستاویز، اس کے ڈاکومنٹس کینسل کر دی. لیکن اب کہتا ہے اپنے چال چلن سے، وہ اسی کا دشمن ہے. اس صلیب کے چال چلن کیا ہے؟ کیا ہے چال چلن؟ کسی کو پتا ہے؟ جو کچھ بھی ہم کرتے ہیں وہ سب چال چلن میں آتا ہے. آپ گھر میں جو کچھ کرتے ہیں، جس طرح بولتے ہیں، جس طرح بیٹھتے ہیں، کسی کے ساتھ بہیو کرتے ہیں، کسی کے ساتھ رہتے ہیں، کسی کے ساتھ نبھاتے ہیں، جو کچھ بھی آپ کرتے ہیں وہ چال چلن ہے. اگر وہ مسیح کے مطابق نہیں ہے تو کہتا ہے وہ صلیب کے دشمن ہے. تو اگر صلیب کے دشمن ہے تو جو اس پر چڑھا ہے اس کے دوست ہیں، اس کے بھی تو دشمن ہیں. اس کا مطلب ان کے ڈاکومنٹس کینسل ہو چکے ہیں، ان کے جو وہ جو تمام سزا تھی وہ کینسل تو ہو چکی ہے، لیکن اب دوبارہ سے وہ اپنے چال چلن سے مسیح کی صلیب کے دشمن ہیں. سب کہتے ہیں ہاللیلویہ. اور یہی بات کرنتس کی کلیسیا کو خدا پولس رسول نے کہی کہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے لیے کیا ہے؟ بیوقوفی ہے. لیکن جنہوں نے ایمان لائے ہیں، جو ایمان لا کر خدا یسوع مسیح پر ساتھ چلتے ہیں، اپنے چال چلن کو تبدیل کرتے ہیں، ان کے لیے وہ خدا کی قدرت ہے. چلیں جی بریک ہے، کلام ختم نہیں ہوا، بریک ہے. اب میں آپ کو آگے لے کر چلوں گا کہ ایمان لانا کیا ہے، اور دوسرا کام بتاؤں گا کہ دوسرا کام صلیب پر کیا ہوا ہے. یہ پہلا کام ہم نے کیا سیکھا؟ صلیب پر کیا ہوا ہے؟ ہمارے سارے قصور معاف ہوئے. ٹھیک ہے. صلیب میں سے دو طرح کے پیغام نکلتے ہیں. ایک ہلاک ہونے والوں کے لیے وہ بیوقوفی ہے، ہمیں دو لکڑی دے پیس نے جو بندہ جہاں لٹکیا اور کسی کا عملہ نہیں ہونا واسطے بیوقوفی. لیکن جو اس پر ایمان لاتے ہیں ان کے لیے وہ گاڈس پاور ہے، گاڈس پاور ہے، پاور آف گاڈ ہے، خدا کی قدرت ہے. وہ خدا کی قدرت ان کو اپنی زندگی میں نظر آتی ہے. اپنی آنکھوں کو بند کریں، سروں کو جھکائیں، چند لمحوں کے لیے اس کلام کی جگالی کریں تاکہ آپ اگلے کلام کو اچھی طرح سمجھ سکیں، آپ اگلے سیشن کو اچھی طرح سمجھ سکیں، آپ اگلے حصے میں اچھی طرح سے داخل ہونے والے بنے. تھینک یو لارڈ، تھینک یو جیسس. ہاللیلویہ. اپنے آپ کو خدا کی رسولی